بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ایم جی ایم نیوز پر خوش آمدید۔ پیپلز پارٹی کے امیدواروں کو ووٹ دینے کی خبروں کا ڈراپ سین، تحریک انصاف نے بالآخر وہ اعلان کر دیا جس کا سب کو انتظار تھا۔ چیئرمین تحریک انصاف عمران خان نے چیئرمین سینٹ کے لیے بلوچستان اور ڈپٹی چیئرمین کے لیے فاٹا کے امیدواروں کی حمایت کا اعلان کر دیا۔ بلوچستان اور فاٹا کئی سالوں سے اثاثے محرومی کا شکار ہیں۔ تحریک انصاف کے اراکین پیپلز پارٹی یا نون لیگ کو ووٹ نہیں دیں گے، دونوں جماعتوں کو اب قربانی دینا چاہیے۔ یہ دونوں پاور میں رہی ہیں، ان کے دور میں احساس محرومی بڑھا۔ جمعہ کو تحریک انصاف کی کور کمیٹی کے اجلاس کے بعد چیئرمین پاکستان تحریک انصاف عمران خان نے کہا، ہم چیئرمین سینٹ کے لیے بلوچستان اور ڈپٹی چیئرمین کے لیے فاٹا کے اراکین کی حمایت کا اعلان کرتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ فاٹا والوں نے بہت قربانیاں دی، بلوچستان اور فاٹا کئی سالوں سے احساس محرومی کا شکار ہیں، اس لیے چیئرمین سینٹ بلوچستان اور فاٹا سے ڈپٹی چیئرمین ہونا چاہیے، یہ ان کی قربانیوں کا اعتراف ہے۔ انہوں نے کہا کہ ہمیں امید ہے کہ پیپلز پارٹی بھی اس کی حمایت کرے گی۔ انہوں نے کہا کہ پرویز خٹک، جہانگیر ترین، اسد عمر اور دیگر رہنما فاٹا سینیٹر سے ملاقات کر رہے ہیں۔ پی ٹی آئی وفد بلوچستان اور فاٹا سینیٹر سے اس فیصلے پر کھڑا رہنے کا کہے گا۔ انہوں نے کہا کہ پی ٹی آئی کی کور کمیٹی کا یہ متفقہ فیصلہ ہے، ہمارے سینیٹر پیپلز پارٹی اور نون لیگ کو ووٹ نہیں دیں گے۔ انہوں نے کہا کہ اب مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی کو قربانی دینی چاہیے، کیونکہ یہ دونوں جماعتیں ہمیشہ پاور میں رہی ہیں اور ان کے دور میں اساس محرومی بڑھا۔ عمران خان نے مزید کہا کہ نون لیگ کا چیئرمین سینٹ اس لیے بھی نہیں چاہتے، اگر ان کا چیئرمین بن گیا تو پاکستان کو نقصان ہوگا، کہیں اپنے خاندان کو بچانے کے لیے کوئی قانون پاس نہ کر دیں، ان لوگوں نے ایک مجرم کو بھی پارٹی صدر بنایا ہے۔ مزید ویڈیوز اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے ایم جی ایم نیوز، ہر روز ہر خبر۔